जानते हैं कि हमने यहाँ पर सीरीज स्टार्ट की हुई है डिवाइन लव, अल्लाह ही मोहब्बत, खुदा की जात की मोहब्बत के साथ 4 साल 5 साल उनकी मोहब्बत में कमी आ जाती है। मगर मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी मोहब्बत वैसी है जैसे उनकी ब्याह हुआ था, उनकी मोहब्बत 25 साल 50 साल के अंदर भी वैसी है। आइए उनके लिए हम जोरदार ताली बजाते हैं। हालेलुया। खुदा ऐसी मोहब्बत चाहता है। खुदा कंप्लेन करता है ईमानदारों से, ईमानदार बिलीवर जो यीशु के लहू से खरीदे हैं गए हैं, जो मसीह की दुल्हन है। इस्राएल को कहा, मैं जानता हूं कि तू ब्याह वाली मोहब्बत मेरे साथ करती है, मेरे पीछे बियाबान के अंदर बंजर जमीन में यानी क्राइसिस के अंदर भी तू मेरे साथ रही, तू मेरे साथ रही, लेकिन तूने पहली सी मोहब्बत क्या की है? छोड़ दी, ब्याह वाली मोहब्बत छोड़ दी है। ख्याल कर कि तू कहां से गिरी है और तौबा कर और फिर वापस मोहब्बत में आ जा। मगर कौम बनी इस्राएल तो लिखा है कि वो खुदा से दूरी हो गई, खुदा उनके पीछे पीछे गया, खुदा उनको बुलाता रहा। गुनाह के सबब से वो गुलामी के अंदर गए, गैर कौमों के हत्या चढ़ गए, मगर खुदा लिखा है पीछे पीछे गुलामी के अंदर उनके पीछे गया, उनको छुड़ाने के लिए गया, क्योंकि वो बर्रा की बीवी है। आमीन। कलीसिया बर्रा की बीवी, मगर इस्राएल तो उसकी बीवी है, यहोवा की बीवी। खुदा मोहब्बत करता है, खुदा चाहता है कि फर्स्ट लव हम खुदा के साथ कायम रखें। वो कंप्लेन करता है कि पहली सी मोहब्बत हमारी जिंदगी के अंदर खुदा देखना चाहता है, मगर फर्स्ट लव के अंदर खुदा हमें देखना चाहता है, मगर हम फर्स्ट लव के अंदर नजर नहीं आते। मगर इस्राएल तो लिखा है गैर मबूदों के पीछे भाग गई, और खुदावंद के कलाम में लिखा है कि इस्राएल कौम जो थी वो गुनाह के स्वरूप से गैर मबूदों की परस्तिश करने लगी। जिंदा खुदा को छोड़कर, यहोवा खुदा को छोड़कर, लिखा है गैर मबूदों के बुतों के आगे झुकने लगी, उनको उनकी वर्शिप करने लगी, बुत बनाकर, और उनको उनकी परस्तिश करने लगी। लिखा है जिंदा खुदा को छोड़ा। और खुदावंद के कलाम में लिखा है इस्राएल को नबी कहता है कि ऐ इस्राएल, तूने क्या गैर कौमें तो अपने बुतों को कभी छोड़ती नहीं है, मगर वो तो बुतों को, उनके बुत झूठे बुत हैं, जो बोलते नहीं, जो जवाब नहीं देते, जो कोई उनको जवाब देने वाले नहीं है, बुत है, जस्ट बुत है, ईंट पत्थर के बने हुए हैं। वो झूठे अपने खुदाओं की इबादत करते हैं, मगर तू जिंदा खुदा को, भाई जो तेरा जिंदा खुदा है, तेरी आवाज को सुनता है, फिर बोल कर जवाब देता है, तुझे शिफा देता है, तुझे बरकत देता है, तूने अपने जिंदा खुदा को छोड़ दिया। हाँ, मैं जानता हूं कि तू मुझसे मोहब्बत करती, क्राइसिस के अंदर बंजर जमीन बियाबानों के अंदर मेरे पीछे पीछे चली, मगर अब तू कहां है? अब वो पुकारता है, मगर अब वो पहली सी मोहब्बत चाहता है। मगर कौन बनी सर तो की नहीं ना खुदा से, वो खुदा से आज तक दूर है, खुदा के बेटे को आज तक कबूल नहीं किया। यहोवा की बात करती है, मगर खुदा के बेटे को कबूल नहीं किया, क्योंकि लिखा है जिसने खुदा के बेटे को कबूल किया वो खुदा को जान जाएगा। लिखा कोई राह है नहीं कोई आसमान पर जाने के लिए। लिखा है शगीद कहने लगे, खुदा हमें बाप से मिला दे, यहोवा से मिला दे। तो यीशु ने कहा जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। इस बात की जरूरत है। हालेलुया, हालेलुया। तो खुदा हमारी जिंदगी में कंप्लेन करता है, पहली सी मोहब्बत चाहता है। कलीसिया ईमानदार, मैं और आप यीशु मसीह की कलीसिया है, हमारी जिंदगी में भी मोहब्बत कायम रहे। वो हमसे कहता है, कंप्लेन करता है, अगर कमी आ गई है कहता तौबा कर, माफी मांग, दोबारा उस मोहब्बत के लेवल में आ जाओ। और खुदावंद कहता है कि पहली सी मोहब्बत, फर्स्ट लव के तरफ से खुदा हमसे मांगता है और कंप्लेन करता है, शिकायत करता है कि तूने पहली सी मोहब्बत मेरे साथ करना छोड़ दी। अभी हम लास्ट संडे बच्चों को, यहाँ पर लोगों को, ईमानदार बिलीवर लोगों को हम बपतिस्मा देकर आए हैं, तो इसको ये फर्स्ट लव के अंदर है। तो आहिस्ता आहिस्ता इनकी मोहब्बत कम ना होने पाए। हो सकता है दुनिया के लोग आपको गुमराह करेंगे, दुनिया के लोग, दुनिया के थपेड़े, दुनिया की बातें, दुनिया की गलत तलीमात आपको गुमराह करने की कोशिश करेंगी, मगर आपने वो लव जो है इसी के साथ कर रहे हैं, वो भाई उसके अंदर कमी नहीं आनी चाहिए। वरना शिकायत खुदा करता है, यीशु मसीह शिकायत करता है कि तूने पहली सी लव, पहली सी मोहब्बत मुझसे छोड़ दी, फर्स्ट लव को छोड़ दिया। तो कहता है कि ख्याल कर तू कहां से गिरा है और तौबा कर और फिर दोबारा उस बहाली पर आ जा। आमीन।
تو خداوند کے کلام لکھے ہیں مکاشفہ کی کتاب کے اندر، یوحنا عارف جو پتمس کے جزیرہ پر بند تھا، اس کا لیول محبت کا بالکل بھائیو، یوحنا کا، پترس کا، مر گئے ہیں مسیح کی خاطر، مگر ان کا لو جو تھا، لو کا جو لیول تھا نا، وہ نیچے ڈاؤن نہیں ہوا بلکہ وہیں رہا۔ ان کو مار دیا گیا مسیح کی خاطر، مگر انہوں نے انکار نہیں کیا مسیح کا۔ یہ افسس کی کلیسیا کے اندر بھائیو، ہولی کالب جو اس کا، ہولی کالب ایک پاسٹر تھا وہاں کا، لکھا ہے اس کو انہوں نے پکڑا اور ان کو کیا کیا، خادم کو کہا کہ مسیح کا انکار کر دے، مسیح کا انکار کر ورنہ تجھے جلا دیں گے۔ ہولی کالب کو کہنے لگے افسس کی کلیسیا کے اندر۔ وہ کہتا ہے وہ 33 سال میرے ساتھ وفادار رہا، اب بھی آگے وفادار ہے، میں کیسے اس کا انکار کروں؟ ہاللیلویہ۔ کہتا ہے وہ 33 سال منادی کرتا رہا، ساری زندگی میرے ساتھ مسیح وفادار رہا، تو میں آج کیسے اس سے بے وفائی کر دوں؟ میں بے وفائی نہیں کر سکتا مسیح کی، اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ لکھا ہے اس کو زندہ جلا دیا گیا افسس کی کلیسیا میں، مگر مسیح کا انکار نہیں کیا، یعنی مسیح کے لو کو اس نے نیچے نہیں ہونے دیا۔ تو یسوع مسیح اس کلیسیا کی کیا تعریف کرتے ہیں وہاں پر؟ وہ کہتا ہے میں جانتا ہوں، افسس کی کلیسیا کو کہتا ہے کہ تو نکیلیوں کی تعلیم پر عمل نہیں کرتی، نفرت کرتی ہے نکیلیوں کی تعلیم سے، میں بھی نفرت کرتا ہوں۔ نکیلیوں کی تعلیم کیا تھی؟ یہ فرقہ تھا ایک، اور یہ بت پرست لوگ تھے اور زیادہ بیویاں کرتے تھے۔ نجات بھی پا لی، بپتسمہ بھی لے لیا، توبہ بھی کر لی، مسیح کے ساتھ بھی چل رہے، مگر ساتھ ساتھ یہ قانون رکھا ہوا تھا کہ ہم کیا کریں گے؟ ہم بتوں کی قربانیاں کھائیں گے، بت پرستی کریں گے، حرام کاری کریں گے، ناپاکی کے اندر چلیں گے۔ نجات ہم نے پائی ہے، کوئی بات نہیں، نجات کے ساتھ ساتھ ہر قسم کی بدکاری، زیادہ بیویاں کریں گے۔ یہ ان کا قانون تھا، انہوں نے قانون پاس کیا ہوا تھا۔ جیسے آج امریکہ کے اندر اور ملکوں کے اندر شادیاں ہو رہی ہیں، عورت کے ساتھ شادیاں اس طرح کی ہو رہی ہیں۔ اس دور کے اندر افسس کی کلیسیا کے اندر بھی لکھا ہے، افسس کی کلیسیا لکھا ہے دکھ سہتے سہتے لکھا ہے وہ خدا کے ساتھ چل رہی ہے، صحیح لو کر رہی ہے مسیح کے ساتھ، پریشانیوں کے اندر، دکھوں کے اندر مسیح کے ساتھ تکلیفیں بھی اٹھا رہی ہیں، مگر خداوند کے کلام لکھا ہے نوکینیوں کی تعلیم سے بھی نفرت کرتی ہے۔ لکھا ہے جھوٹے رسولوں کو ان کو پا کر ان کو کلیسیا سے انہوں نے باہر نکال رکھا ہے، یعنی اس قدر مچور کلیسیا تھی افسس کی کلیسیا۔ مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ مگر اس سے شکایت یہ ہو رہی ہے کیونکہ وہ نفرت کر رہے تھے ان چیزوں سے، ایسے جھوٹے نبیوں کو بھی انہوں نے باہر نکال رکھا تھا، فوراً پہچان لیتے تھے یہ جھوٹے نبی۔ اس قدر مچور کلیسیا تھی، مگر خداوند یسوع نے آ کر کیا کہا ان سے؟ ایک شکایت کی، اس نے کمپلین کی، اس نے کہا میں تم سے خوش ہوں کہ تم دکھ سہتے سہتے میرے ساتھ تھکی نہیں، مگر مجھے تجھ سے ایک شکایت ہے کہ تم نے پہلی سی محبت فرسٹ لو اسے چھوڑ دیا، پہلی سی محبت۔ حالانکہ خدا کے ساتھ دکھ بھی سہ رہی ہے، جھوٹے نبیوں کو پا کر ان کو نکال بھی دیا ہے، اور نکیلیوں کی تعلیم تو بہت خطرناک تھی، میں نے بتایا انہوں نے حرام کاری کرتے تھے، ساتھ مسیح کو بھی قبول کرتے، بپتسمہ بھی لیتے تھے اور چرچز میں بھی آتے تھے، مگر بتوں کی قربانیوں کے گوشت بھی کھاتے تھے۔ حرام کاری، ناپاکی، زیادہ بیویاں کرنا، یہ سب فال ٹیچنگ تھی اس دور کے اندر، مگر لکھا ہے انہوں نے یہ کام نہیں کیے۔ اور یہ تعلیم جو تھی یہ بلعام نبی نے اسرائیل کے اوپر لانے کی کوشش کی اور اسرائیل لوگوں کو بھی گمراہ بھی کر دیا، اور یزبل کی یہ تعلیم تھی، ملکہ تھی۔ تو یہ جو نکیلیوں کی تعلیم یہ بڑی خطرناک تعلیم تھی۔ تو خداوند کے کلام لکھا ہے وہ ان کو ماننا ہی نہیں تھی، مگر خدا کے ساتھ بھی چاہ رہی تھی، دکھ بھی سہ رہی تھی، مگر یسوع مسیح آ کر اس کلیسیا سے کمپلین کرتا ہے کہ تم نے پہلی سی محبت میرے ساتھ چھوڑ دی ہے۔ حالانکہ میں اس کلیسیا کے تعلق سے پڑھتا ہوں تو مجھے کوئی اس کلیسیا میں گناہ نظر نہیں آتا، مگر گناہ تھا، جس کی وجہ سے یسوع مسیح کہتا ہے تم نے پہلی سی محبت، اس کا کچھ نہ کچھ تو آیا ہے، وہ لیول جو محبت کا ہے وہ نیچے گرا ہے، وہ گراف نیچے آیا ہے، جس کی وجہ سے خدا کہتا ہے کہ تو نے پہلی سی محبت میرے ساتھ چھوڑ دی، فرسٹ لو چھوڑ دیا ہے۔ اس لیے خیال کر کہ تو کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر کے دوبارہ کیا کر، بحال ہو۔ اور بحال ہونے کے بعد وہ کیا کہتا ہے یہاں پر خداوند کے کلام کے اندر پڑھیے، مکاشفہ کتاب کے اندر، مکاشفہ دوسرا باب اس کی 4 آیت کے اندر خدا کے کلام میں لکھا ہے، سنیے خدا کے کلام لکھا ہے مگر مجھ کو تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے، بس خیال کر تو کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر کے پہلے کی طرح کیا کر، کام کر، پہلے کی طرح کیا کر، کام کر۔
اس کا مطلب ہے کہ محبت کے اندر کمی آئی ہے تو محبت کے اندر خدا کے ساتھ جو کام کیا جا رہا ہے، خدمت کا کام کیا جا رہا ہے، اس کے اندر بھی کمی آ گئی. یعنی جس لیول کے اندر وہ کام کرنا چاہیے ان کو وہ کام نہیں کر رہے. تو جیسے ان کے اندر، ان کی زندگیوں کے اندر، کلیسیا کے اندر 5-4 منسٹری چل رہی تھی، یعنی پاسٹر کی منسٹری تھی، رسولوں کی منسٹری تھی، اور پھر رسول، پاسٹر، نبی، استاد اور ٹیچر، یہ ساری منسٹری کلیسیا کے اندر پریٹ ہو رہی تھی. مگر خدمت کے اندر اس کا کام، خدمت کے اندر سستی کاری آئی ہے، خدمت کے اندر تھوڑا جھکاؤ آیا ہے، لیول کم ہوا ہے، گراف نیچے گیا ہے. تو پھر لو کے اندر کمی آ گئی. خدمت جو دی گئی ہے، اگر خدمت کے اندر تھوڑی بہت بھی سستی آئے گی، اس کا مطلب ہے محبت کا گراف نیچے آ گیا. ہو سکتا ہے جو پاسٹر ہے وہ، اس کی خدمت کے اندر سستی آئی، ایونجلسٹ جو ہے وہ سست پڑ گئے ہیں، ٹیچر جو ہے وہ سست پڑ گئے ہیں، نبی جو ہے وہ سست پڑ گئے ہیں، کلیسیا کے لوگ جو ہیں وہ سست پڑ گئے ہیں. تو لہٰذا یہ لیٹر ان کو پھر مکاشفہ کتاب میں لکھا گیا، یوحنا عرف کو لکھوایا گیا اس کلیسیا کے بارے میں. یوحنا عرف جو تھا پطرس کے جزیرہ میں بند تھا، اور خداوند کے کلام لکھے 7 کلیسیوں کو اس نے لیٹر لکھا. اس نے پیچھے مڑ کر اپنے دیکھا ترکی کا علاقہ، ترکی جسے کہتے ہیں آج کا دور جو ہے ترکی کے علاقے کے اندر، وہاں لکھا 7 کلیسیا چرچز وہاں موجود تھے، خداوند کی ورشپ کر رہے تھے. اور پھر لکھا ہے ان سے کمپلین کی گئی، جو ان کی زندگی میں کمیاں کمزوری تھی، ان سے پھر لیٹر لکھوا کر ان کو کہا گیا. تو یہ افسس کی کلیسیا خداوند کے ساتھ چل رہی تھی، دکھ بھی سہ رہی تھی، مصیبت کے اندر بھی وفادار تھی. مگر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ مجھے تجھ سے شکایت ہے کہ تو نے پہلی سی محبت چھوڑ دی. خداوند ہماری زندگی سے فرسٹ لو چاہتا ہے، یہ کمپلین کرتا ہے، شکایت کرتا ہے کہ ہمیں پہلی سی محبت، بیاہ والی محبت خدا چاہتا ہے. جیسے ہسبینڈ وائف کی نئی شادی ہوتی ہے وہ محبت، اسی طرح کی خدا محبت چاہتا ہے کہ ہمیں 5 سال گزر جائے خدمت میں، 10 سال گزر جائے، 20 سال، ساری زندگی گزر جائے، ہماری محبت کا گراف اوپر ہی رہے. آمین. سستی کاری نہ آنا پڑے. خدا کے جو کام کر رہے ہیں، خدا نے جو خدمت دی ہے، اس کے اندر تھوڑی سی بھی سستی کاری نہ آئے. اگر آگے سے ہم محبت کا گراف نیچے ہے، کمی آ جائے گی. پھر خدا ہم سے شکایت کرتا ہے کہ تجھے کیا ہوا ہے، تو نے پہلی سی محبت میرے ساتھ چھوڑ دی. اب اس کی ایگزامپل جو ہے امسیا بادشاہ کے طرف سے میں تھوڑی سی بتاؤں گا. امسیا بادشاہ بائبل میں لکھا ہے کہ بڑا راست باز بندہ تھا. لکھا ہے اس کے باپ کے قاتلوں، جن لوگوں نے اس کے باپ کو مارا، امسیا بادشاہ کے باپ کو، لکھا ہے اس نے ان کو مارا مگر ان کے بچوں کو جو ہے چھوڑ دیا، شریعت پر عمل کیا. شریعت میں لکھا تھا کہ باپ نے گناہ کیا تو اس کو مار دینا، مگر اس کے بچوں کو نہ مارنا، کیونکہ بچوں نے گناہ نہیں کیا. یا اگر بچوں نے گناہ کیا بچوں کو مار دینا، باپ کو نہ مارنا. تو لکھا ہے امسیا بادشاہ نے خدا کی شریعت پر عمل کیا، اور لکھا ہے اس نے اپنے باپ کے قاتلوں کے بچوں کو نہ مارا بلکہ اس کو مار دیا، مگر بچوں کو چھوڑ دیا. یعنی شریعت پر عمل کر رہا تھا. یہ یہودا کے 2 قبیلے تھے، اور اسرائیل کے 10 قبیلے سے کہتے ہیں سامریا کے اندر تھے. تو اسرائیل جو 10 قبیلے تھے ان کو اسرائیل کہا گیا، اور 2 قبیلے جو علیحدہ تھے اسے یہودا کے سلطنت، یہودا کا قبیلہ کہا گیا. تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ یہ امسیا جو بادشاہ تھا، اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ یہ خداوند کے ساتھ پورے دل سے چلا. لکھا ہے اس نے شریعت پر عمل کیا، مگر ایک جگہ پر ایسا ہوا کہ اس نے اسرائیل کے ساتھ، یعنی اسرائیل کے 10 قبیلے تھے اور یہودا کے 2 قبیلے، اور یہودا کے قبیلہ میں سے امسیا بادشاہ تھا. اس نے اسرائیل، کیونکہ اس وقت بت پرستی کر رہی تھی، خدا سے دور تھی، اور یہودا کے 2 قبیلے جو تھے یہ یروشلم کے اندر خداوند کی پرستش کر رہے تھے، یہوہ خدا کی صحیح پرستش کر رہے تھے. اور لکھا ہے انہوں نے کیا کیا، اموریوں کے ساتھ جنگ لڑنی تھی امسیا بادشاہ نے. تو خداوند کے کلام لکھا ہے اسرائیل کے پاس گیا، وہاں پر ان کو بڑے پیسے دیے تاکہ وہ ان کے ساتھ مل کر کیا کریں، دشمن کے ساتھ جنگ لڑے. تو خداوند نے منع کیا کہ یہ بت پرستی کر رہے ہیں، ابھی ان کے ساتھ نہ مل، اور تو چھوڑ دے ان کو، تو خود جنگ لڑ. میں جو ہے گرانے اور اٹھانے والا خدا ہوں، میں ہی اٹھاتا ہوں اور میں ہی اٹھاتا ہوں، گراتا ہوں، میں ایسا قدرت والا خدا ہوں. تو اس نے امسیا نے کہا کہ میں نے تو ان کو بہت پیسے دے دیے تاکہ وہ میرے ساتھ آ کر کیا کریں، جنگ لڑے دشمن سے. تو نبی کی ذریعے سے خدا اس سے کلام کرتا ہے، اس سے کہتا ہے میں تجھ سے زیادہ پیسے دوں گا، تجھے برکت دوں گا، پیسے دوں گا، چھوڑ اور میرا حکم مان. اور لکھا ہے امسیا نے حکم مانا، اور پھر لکھا دشمن سے جنگ لڑی، اور جنگ کرنے کے بعد لکھا ہے وہ فتح یاب ہوا. وہ کیا ہوا؟
जब फतह याब हो गया तो फिर उसका दिल जो था वो थोड़ा सा गुमराही की तरफ आ गया। वो कहता मेरे साथ बड़ी सुपर पावर है, मैं जो चाहूंगा करता फिरूं। तो खुदा ये नहीं चाहता कि तू गलत काम ही करता रहे और मेरा कभी ना माने। तो उसने उसकी जिंदगी में हालांकि सही तरीके से चला, कामल दिल से चला, फर्स्ट मोहब्बत के अंदर था, फर्स्ट लव के अंदर था, मगर खुदावंद के कलाम में लिखा है उसके दिल के अंदर फखर आया, बंट आया और फिर कहने लगा, खुदा ने मना किया था उससे दोबारा पैसे लेने के लिए और कहता है मैं दोबारा उससे जाके जंग लड़ के पैसा लूंगा। और खुदा के हुक्म को उसने तोड़ा, नजरअंदाज किया। खुदा ने मना किया था और उसने वैसा किया। लिहाजा खुदावंद के कलाम में लिखा है फिर इस्राएल के लोगों ने उनको मारा और फिर उमसिया बादशाह लिखा एक जगह पर था, उसको कत्ल कर दिया गया। लिखा पहले फर्स्ट मोहब्बत करना चाह रहा था मगर बाद में आकर वो घबरा हो गया, खुदा के हुक्म उसने तोड़ दिया। लिहाजा खुदा कहता है कि पहली सी मोहब्बत के अंदर आ। कोई गिर जाता है, कोई घबरा हो जाता है तो फिर खुदा कहता है फर्स्ट लव के अंदर आ। इसलिए इफिसस की कलीसिया के अंदर अच्छे लोग थे, सारी कलीसिया खुदा के साथ चल रही थी मगर उसमें मोहब्बत की कमी आ गई। इसलिए तो लिखा है कि उनके अंदर क्या हुआ, यहाँ पर लिखा है मोहब्बत के अंदर कमी आ गई। ख्याल करके तू कहां से गिरा है और तौबा करके पहले की तरह काम कर। अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उस जगह से हटा दूंगा। चिरागदान से क्या करूंगा, यानी उस खिदमत से जो काम मैंने तुझे दिए हैं, 5 फॉर मिनिस्ट्री कलीसिया के अंदर काम कर रही है, उस ओहदे से तुझे क्या कर दूंगा, हटा दूंगा। और अगर तू तौबा करके बहाल हो जाए तो क्या करूंगा, आगे सुनिए। कहते हैं खुदावंद के कलाम में 7वीं आयत, जिसके कान हो वो सुने के रूह कलीसिया से क्या फरमाता है। जो गालिब आए, जो फर्स्ट लव के अंदर होंगे, जो पहली सी मोहब्बत में बरकरार होंगे, आगे खुदा उसके साथ वादा क्या करता है, कहता है जो गालिब आए उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में फल खाने को दूंगा। खुदा कहता है मैं जिंदगी के दरख्त में से फल खाने को दूंगा। आदम हवा को अदम के अंदर रखा गया, फर्स्ट मोहब्बत के अंदर थे मगर उनकी जिंदगी में मोहब्बत की कमी आ गई। गुनाह किया, खुदा के हुक्म को तोड़ा, खुदा के हुक्म को ब्रेक कर दिया। जिंदगी के दरख्त के से लिखा है उनको हटा दिया गया। जिंदगी के दरख्त में से खाने को नहीं दिया गया। लिखा है वहां पर पैरा लगा दिया गया, अच्छी तलवार का पैरा लगा दिया ताकि जिंदगी के दरख्त में से ना खाए। खुदा ने लिखा है अदन से भी निकाल दिया गया, बाकी अदन से निकाल दिया गया, उनको आउट कर दिया गया। और फिर खुदावंद के कलाम लिखा है उनको बाहर निकाल दिया गया और जिंदगी के दरख्त में से खाने को भी नहीं दिया गया। लेकिन खुदावंद के कलाम लिखा है अगर तू मेरे साथ फर्स्ट लव करेगा, पहली जैसी मोहब्बत करेगा तो फिर मैं तुझे क्या करूंगा, लिखा है जिंदगी के दरख्त में से फल खाने को दूंगा। तो भाइयों अगर हम पहली सी मोहब्बत में कायम रहेंगे, खुदा में मजबूत रहेंगे तो फिर खुदा हमें क्या करेगा, फर्स्ट लव के अंदर फिर हमें जिंदगी के दरख्त के फल में से खाने को देगा। लिहाजा खुदा कहता है मुझे तुझसे शिकायत है, कंप्लेन खुदा करता है कि पहली सी मोहब्बत, ब्याह वाली मोहब्बत कायम रहे, यानी फर्स्ट लव के अंदर खुदा मुझे और आपको देखना चाहता है ताकि जिंदगी के दर्द में से फल हमें खाएं। आमीन। मसीह की खातिर दुख सहेंगे मगर खुदावंद हमारे साथ है, हमें जिंदगी के दर्द में से फल खाएं। इसकी कलीसिया जो थी, ये क्या होली कालम जो खादम था, पास्टर था, लिखा वो कुर्बान हो गया मसीह की खातिर, लेकिन उसकी मोहब्बत का लेवल जो था वो ऊपर था। कलीसिया का लेवल बेशक डाउन हो गया मगर खुदा मेरी और आपकी जिंदगी करता है। खुदा चाहता है कि हम फर्स्ट लव के अंदर पहली सी मोहब्बत में कायम रहें ताकि वो हमें जिंदगी के दरख्त में से फल खाने को दे। आमीन। आइए अपने सर को झुकाएंगे, दुआ करें। आंखें बंद कीजिए, आंखें बंद कीजिए। खुदावंद के कलाम में लिखा है हाबिल और काहीन दोनों भाई इकट्ठे थे,